बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। आज 6 जुलाई है और हफ्ते का दिन है। बात करेंगे शहर कायद कराची के हवाले से। एक ख़बर आपके साथ शेयर करनी है, बहुत ही अफसोसनाक है। कराची के इलाके अल फलाह से एक लाश मिलती है पुलिस को, और जो है लाश को जब पुलिस अपने कब्ज़े में लेती है तो बाद में पता चलता है कि इस लाश को जो है ये जो है नौजवान जिसकी ये लाश है, इसको इसके वालिद ने कत्ल किया है। बहुत ही खौफनाक ख़बर है। ज़ाहिर है आपके साथ एक तो ये शेयर करनी है, और दूसरा कराची वाले दोस्तों के लिए बड़ी अहम ख़बर है कि कल से आप लोगों के शहर में एक जो है तकरीबन कोई 9 दिन के लिए रास्ते बंद हो रहे हैं। कौन-कौन से रास्ते बंद हो रहे हैं, किधर आपने नहीं जाना, क्योंकि वहाँ से फिर आपको परेशानी का सामना होगा। तो मेरे जो कराची के व्यूअर्स हैं स्पेशली उनके लिए मैं वो रास्ते बताने जा रहा हूँ कि कौन से रास्ते किन वजूहात की बुनियाद पर 9 दिन के लिए बंद रहेंगे। तो ये चीज़ें 16 जुलाई तक के लिए ये रास्ते बंद होंगे। तो आज की इस वीडियो में ज़रा इन 2 मामलात के ऊपर बात करेंगे। पहले जैसे मैं आपको बता चुका हूँ जी, अल फलाह का इलाका है जिसमें एक नौजवान जो है उसकी लाश मिलती है, और इस नौजवान को छुरी के वार से जो है वो कत्ल किया जाता है। इसकी शिनाख्त जो है वो शाह हसन के नाम से होती है, और रेस्क्यू हुकाम जो है उसकी लाश को उठाते हैं और ज़ाब्ते की कार्रवाई के लिए जो है उसको वो अस्पताल मुंतकिल करते हैं। पुलिस जो है वो इस वाक़ये की ज़रा तफ्तीश करती है, छानबीन करती है, पता लगाती है कि इसको किसने कत्ल किया है। तो पुलिस को पता चलता है कि इसको घर के अंदर ही कत्ल किया गया, क्योंकि इसकी लाश अपने घर के अंदर से मिलती है। घर के अंदर जब पुलिस मामले को मज़ीद थोड़ा-सा खंगालती है तो पता चलता है कि इसको इसके अपने बाप ने कत्ल किया है। ये नौजवान जो है, मकतूल जो है, उसके बाप को जब पुलिस जो है वो हिरासत में लेती है, हिरासत में लेकर जब उससे पूछ-गुछ करती है, तो वो बड़ी हैरानकुन वजह बताता है जो कि पुलिस को समझ नहीं आ रही होती, और अभी तक पुलिस उस पे तफ्तीश कर रही है कि वाक़ई यही वजह है जिसके लिए इसने मारा है या मामला कुछ और है। वालिद को जब गिरफ़्तार किया जाता है तो वो तफ्तीश के दौरान ये बताता है कि शाह हसन जो है, ये बच्चा जो लड़का था, ये घर वालों से लड़ाई झगड़े करता था। बहुत ज़्यादा तंग करता था, मुझे भी तंग करता था, घर वालों को भी तंग करता था, और मैं इससे तंग था, और बारहा मैंने इसको मना भी किया, समझाया भी सही, मारा भी सही, लेकिन उससे इसके ऊपर कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा था। कहता है मैं जी तंग आ गया, और आज तो हद ही हो गई। इसका बाप ये बताता है कि जी आज हमारे घर में वही लड़ाई झगड़ा हुआ, इसने हमारे साथ लड़ाई झगड़ा किया, और लड़ाई झगड़े के दौरान जो है इसने छुरी उठाई, और जो है उसके बाद इसने छुरी उठाकर मुझे, यानी इसके बाप ने ये कहा है कि जी इस लड़के ने मुझे कत्ल करने की कोशिश की है छुरी उठाकर। तो कहता है कि जब इसने छुरी उठाई तो मैंने इसके हाथ से जो है छुरी ली, इसको पहले पकड़ा, पकड़ने के बाद इसके हाथ से छुरी खींची, और जब छुरी खींची तो फिर उस वक़्त मैं गुस्से में था, और फिर मैंने यही सोचा कि क्यों ना ये जो रोज़-रोज़ की गड़बड़ है, रोज़-रोज़ के जो मसाइल हैं, इनसे जान छुड़ा ली जाए। तो इसके बाप ने कहा कि उस दौरान मैंने छुरी के वार करके अपने बेटे को जो है वो कत्ल कर दिया। बाप अब इसके ऊपर जो है पछता रहा है। वो कहता है कि मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई, लेकिन ज़ाहिर-सी बात है जब एक काम हो जाता है तो फिर उसके बाद पछताने का तो कोई फ़ायदा होता नहीं है। पुलिस ने जो है बाप को भी तहवील में लेके थाने में मुंतकिल किया था, और इससे मज़ीद जो है तफ्तीश जारी हो रही है, पुलिस कर रही है, और पुलिस इस कत्ल के मुहर्रिकात जानने की कोशिश कर रही है कि इसकी वजूहात कुछ और हैं, या वाक़ई ये जो बाप बता रहा है कि जी लड़ाई झगड़े की वजह से इन्होंने बेटे को कत्ल किया। ये सारा मामला पुलिस जो है इन्वेस्टिगेट कर रही है। एक तो ये खबर थी। अब दूसरी खबर जो है वो मेरे कराची के जो व्यूअर्स हैं, भाई हैं, दोस्त हैं। वैसे तो कराची में ज़ाहिर है मैं भी कभी-कभार जाना होता है, और बड़े ही हमारे तो बड़े गिने-चुने रास्ते हैं ना जिनसे हम आते-जाते हैं, ऑफ़िसेज़ जाते हैं, या शराय फ़ैसल है और आगे कुछ जगहों पे जाना होता है तो वहाँ होता है। लेकिन कराची वालों को अक्सर व बेशतर जो है वो रश, प्रॉब्लम्स, मसाइल, सड़कों की बंदिश, इनका तो बहुत ही सामना रहता है। अब जो है कराची में तकरीबन 7 से 16, 7 कल है अब जब मैं वीडियो कर रहा हूँ, और 16 तारीख तक जो है वो कई रास्ते बंद रहेंगे। उनकी वजूहात क्या हैं? क्योंकि ट्रैफ़िक प्लान भी बाकायदा तौर पे इसके हवाले से जारी कर दिया गया। अगर आपकी नज़र से नहीं गुज़रा तो मैं आपको बता देता हूँ कि वजूहात क्या हैं। वजूहात ये हैं जी कि जी कराची में बताया गया है कि जो बोहरा कम्युनिटी है, उनका जो है वो इज्तिमा है, और इसमें दुनिया भर से तकरीबन एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि इस इज्तिमा के लिए तकरीबन 39,000 लोग, 39,000 मेंबरान जो है वो पाकिस्तान आ रहे हैं, उनकी आमद मुतवक्के है। और बोहरा कम्युनिटी के 16,000 से ज़ायद अफराद की हिंदुस्तान से भी पाकिस्तान आमद होगी, वहाँ पे भी ये लोग मौजूद हैं।
اجتماعی عمل کو ہموار کرنے کے لیے سفارت خانوں کے ساتھ بڑے پیمانے پر اقدامات اس کے لیے کیے گئے ہیں۔ بوہرا کمیونٹی کی مجالس طاہری مسجد صدر میں 7 سے 16 جولائی تک منعقد ہوں گی۔ یہ میں آپ کو بتا دوں کیونکہ پھر آپ کو پتہ ہے یہ بورا کا بھی ہے، پھر آگے عاشور آ رہا ہے، تو عاشور میں بھی ظاہر ہے ان کا میرے خیال سے یہ 16 کو ختم ہو رہا ہے، تو پھر آگے عاشور کے بھی دن آ جائیں گے، تو پھر وہاں پہ بھی آپ کو پتہ ہے روڈ بلاک ہوتے ہیں، مختلف جگہوں پہ جلوس ہوتے ہیں، مجالس ہوتی ہیں، تو وہاں پہ بھی پھر روڈوں کی بلاکیج ہوتی ہے روڈز کی۔ تو بہرحال جی یہ وہ بتا رہے ہیں کہ جی بورا کمیونٹی کی جو مجالس ہیں طاہری مسجد میں ہوں گی، اور اس سلسلے میں ٹریفک پولیس نے راستوں کی بندش سے متعلق ٹریفک پلان مرتب کر لیا ہے کہاں یہ بتا دیتا ہوں۔ ڈاکٹر سیدنا محمد برہان الدین روڈ اور میر کرم علی تارپر روڈ جو ہے وہ ٹریفک کے لیے بند رہیں گے، آپ لوگوں کے لیے، آپ نے اس طرف نہیں جانا۔ اور شرکاء جو ہیں ان معاملات کے، ان کے لیے پارکنگ مقامات سینٹ پال اسکول اور سینٹ پیٹرک چرچ ہوں گے، جبکہ شرکاء سٹی صدر سینٹر اور آرمی پبلک اسکول کے قریب بھی پارکنگ کر سکیں گے۔ یہ ان لوگوں کے لیے جنہوں نے اجتماع میں شرکت کرنی ہے۔ ٹریفک پولیس کہتی ہے کہ جی ہسن اسکوائر سے جو آنے والی ٹریفک ہے اس کو پیپلز سیکریٹریٹ سے صدر جانے کی اجازت نہیں ہوگی، سو اس رستے سے آپ نے نہیں جانا ہسن اسکوائر والے سے پیپلز سیکریٹریٹ کی طرف، اور ٹریفک کو پیپلز سیکریٹریٹ سے ایم اے جناح روڈ کی طرف موڑ دیا جائے گا۔ کراچی والے بھائیوں یہ سین ہے۔ اس کے ساتھ ہی ایم اے جناح روڈ، نمائش اور تبت سے آنے والی کو کیپری سے صدر جانے کی اجازت نہیں ہوگی، اس لیے آپ نے اس طرف بھی نہیں جانا، اور ٹریفک کو ایم اے جناح روڈ پر ہی چلایا جائے گا، وہ کیپری والی طرف اور صدر جانے والا سین کوئی نہیں ہوگا۔ اچھا، ٹریفک پولیس نے بتایا کہ ریگل چوک سے ٹریفک کو پریڈی چوک سے صدر دواخانہ جانے کی اجازت نہیں ہوگی، ٹریفک کو پریڈی چوک سے بائیں ایم اے جناح روڈ کی طرف موڑ دیا جائے گا۔ جو مجھے سمجھ آ رہی ہے ایم اے جناح روڈ کھلا ہوا ہوگا اور باقی آس پاس کے جو مقامات ہیں وہ بند ہوں گے۔ اچھا، پلان کے مطابق جی سرور شہید چوک ایٹریم مال سے ٹریفک کو لکی سٹار طاہری مسجد جانے کی اجازت نہیں ہوگی، اور ٹریفک کو ریجنٹ پلازا شاہراہ فیصل کی طرف موڑ دیا جائے گا، تو یہ والا بھی آپ نے احتیاط کرنی ہے۔ شاہراہ عراق پیراڈائز سگنل سے ٹریفک کو داؤد پوتا سگنل اور ٹریفک مرشد بازار سے بائیں جانب پریڈی چوک سے ایم اے جناح روڈ موڑ دی جائے گی۔ یہاں بھی آپ کو پرابلمز ہوں گی۔ یہ کوئی 8-10 مقامات ہیں جن کی باقاعدہ ڈیٹیل میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں، اور اس لیے کر رہا ہوں کہ کل تو خیر سنڈے ہے، پھر آگے آپ نے کیونکہ ویک شروع ہو جائے گا، جو لوگ جابز پہ جاتے ہیں، باہر نکلتے ہیں، مارکیٹ شاپنگز کے لیے جاتے ہیں، ان کے لیے پریشانی ہوتی ہے، تو یہ ذرا سن لیں۔ اچھا، اب اس کے علاوہ شہرہ عراق جو ہے ادھر سے پیراڈائز سگنل سے ٹریفک کو داؤد پوتا سگنل اور ٹریفک مرشد بازار سے بائیں جانب پریڈی چوک سے ایم اے جناح روڈ موڑ دی جائے گی، میرے خیال یہ میں نے آپ کو بتایا۔ اچھا، آگے سنیں، ایف ٹی سی اقبال شہید روڈ سے لکی سٹار سے طاہری مسجد صدر جانے کی اجازت نہیں ہوگی، ٹریفک کو ریجنٹ پلازا شاہراہ فیصل سرور شہید روڈ ایٹریم مال موڑ دیا جائے گا، تو اس طرف بھی آپ نے نہیں جانا۔ ٹریفک پولیس کا کہنا ہے کہ کوریڈور 3، کیپری سگنل، کنٹونمنٹ چوک اور صدر دواخانہ پر ہیوی ٹریفک کا داخلہ بھی ممنوع ہوگا۔ ٹرکوں والے بھائی، مزدے والے بھائی جو اس طرف بسز جاتی ہیں، ان کے لیے یہ روڈز بند رہیں گے 16 جولائی تک۔ تو یہ سین ہے کراچی کی ٹریفک کا۔ پہلے بھی اتنا معاملہ خراب ہوا ہوتا ہے لوگوں کے لیے، اور اگر یہ روڈز اور یہ رستے بھی بند ہو گئے تو اللہ خیر ہی کرے۔ دیکھتے ہیں پھر آگے جو ہے بیچارے کراچی والوں کا کیا حال ہوتا ہے۔ دعائیں ہماری آپ کے ساتھ ہیں، اور اللہ کرے کہ اس دوران زیادہ بارش بھی نہ ہو جائے، کیونکہ کراچی میں اگر بارش ہو جائے تو پہلے ہی رستے بند ہیں، اور پھر اوپر سے بارش ہو جائے تو پھر کیا ہی بات ہے، پھر تو رنگ لگ جائے گا۔ اللہ جو ہے وہ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ اللہ کراچی کے جو کرتے دھرتے ہیں، جو کراچی کو اتنے سالوں سے جو حکومت کر رہے ہیں وہاں پہ پیپلز پارٹی والے بھائی، اللہ ان کو بھی مزید توفیق دے کہ وہ کراچی کی بہتری کے لیے وہ کام کر سکیں۔ آج میں مرزا وہاب بھائی کو دیکھ رہا تھا، وہ بڑے جو ہے زبردست جوش و خروش سے تقریر فرماتے ہیں، اور وہ کہہ رہے تھے کہ جی فلاں جگہ پہ پانی نہیں کھڑا تھا اور پہلے یہاں پانی کھڑا ہوتا تھا۔ تو اچھی بات ہے، بہت زبردست بات ہے، بہت اچھا کام کریں، مزید صاف کریں۔ کراچی روشنیوں کا شہر ہوتا تھا، کراچی بہت کچھ ہے، اب بھی کراچی میں بہت کچھ ہے، اگر اس کو مزید بہتر کر دیا جائے، امید ہے انشاءاللہ اللہ کرے گا کہ کراچی بہتر ہوگا، اور کراچی کے رہنے والوں کے لیے اور پورے پاکستان کے لیے اور کراچی سے محبت کرنے والوں کے لیے، اور جو ہم لوگ کبھی کبھار کراچی جاتے ہیں سب کے لیے جو ہے خوبصورت شہر انشاءاللہ، پہلے بھی ہے، بہت اچھے لوگ، بہت زبردست شہر، اور انشاءاللہ
آنے والے دنوں میں مزید بہتر اور مزید خوبصورت ہو جائے گا۔ اجازت دیں، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ اللہ سب پہ اپنا رحم و کرم کرے، اللہ سب پہ راضی ہو، اللہ جو ہے وہ پاکستان کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، اللہ اس کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو نصب نابود کرے، ظالموں کو عبرت کا نشان بنائے، مظلوموں کو انصاف ملے۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی لیکن بشرط زندگی پاکستان زندہ باد۔ اللہ حافظ۔